अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहती हूँ और वीलॉग्स देखते रहिएगा। सराहना भी ज़रूरी नहीं है लेकिन फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, आज की दो बड़ी अहम खबरें हैं। एक खबर तो वो जो कि पब्लिक हुई है और वो खबर ये है कि इमरान खान साहब ने 26 सितंबर से बाकायदा तौर पर इस हुकूमत के मुखालिफ तहरीक चलाने का या इस हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। और जो दूसरी खबर है वो इससे इंटरलिंक्ड है, लेकिन वो इतनी हसास खबर थी कि मैं 4 दफ़ा सोच रही थी ये बताते हुए, ऑल्दो कि ये बातें पहले से हो रही हैं कि खान साहब की जान को ख़तरा है और उसकी वजूहात क्या हैं या अब उसकी हसासियत क्यों बढ़ गई है, उससे भी मैं आज के व्लॉग में बताऊंगी आपको। लेकिन दो चीज़ें हैं, खान साहब ने तो सोच लिया है कि आर या पार, उसकी वजह है। लेकिन दूसरी जानिब भी सोच लिया गया है कि या आर या पार। अब बात कर लेते हैं कि किस किस का क्या क्या स्टेक पर लगा हुआ है। क्या हम और आप ये कह सकते हैं कि खान साहब का कुछ स्टेक पे लगा हुआ है? मुझे नहीं लगता, क्योंकि खान साहब ने सियासत नहीं कर रहे हैं। खान साहब खुद ये बात करते हैं कि वो खिदमत करते हैं। जो सियासत करते हैं वो अपना बैंक बैलेंस बढ़ाते हैं, वो अपने कारोबार को वुसअत देते हैं, वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, वो अपनी जायदादें बनाते हैं, मुल्क के अंदर भी बनाते हैं, मुल्क से बाहर भी बनाते हैं, अपने रिश्तेदारों को नवाजते हैं, अपनी औलाद के, अपने फला के, अपने बीवी के, अपनी बहनों के, अपने भाइयों के, पता नहीं किस किस के नाम जायदादें करते हैं। तो खान साहब ने तो ये सब किया नहीं। और जो लोग कहते हैं कि खान साहब करप्ट हैं, उनको सिर्फ एक बात कहें कि बावजूद इसके कि आपने इन 4-4.5 साल में भरपूर खान साहब के साथ दुश्मनी की, भरपूर उनको खड्डे लगाने की कोशिश की, लेकिन कोई एक भी सॉलिड करप्शन का केस आप उनके खिलाफ साबित तो क्या लेकर भी नहीं आ सके। आपके पास आज क्या है? तोशा खाना। भाई, तोशा खाना का जो लॉ है कि 50% अदायगी करनी है, 50% अदायगी के बाद आप वो गिफ्ट रख सकते हैं, फिर वो आपकी मिल्कियत है, आपका कानून ये कहता है, तो फिर तो बात ही खत्म हो गई। इसके अलावा कोई केस होता तो ये हुकूमत वक्त बहुत पहले ला चुकी होती। अब सिंपल ये है कि खान साहब का कुछ स्टेक पे नहीं है। ज़्यादा ये है कि वो वज़ीर आज़म नहीं इस मुल्क के बनेंगे, मैक्सिमम यही होगा ना, इससे ज़्यादा तो कुछ भी नहीं हो सकता। अब दूसरी तरह के स्टेक पे क्या है? दूसरी तरह की स्टेक पे है उनकी उम्र भर की जमा पूंजी, उनकी अना, उनकी ज़िद, उनका शौक और उनका शौक हुक्मरानी। जब ये चीज़ें पैदा हो जाए तो फिर कोई हार मानने को तैयार नहीं होता। लेकिन अब मसला ये है कि टक्कर के लोग मिले। अब ये तो बात हो गई कि एक तरफ बहुत कुछ है खोने को और एक तरफ कुछ नहीं है खोने को। तो ऐसे में ताकत का सरचश्मा कौन होता है या असल ताकत किसके पास होती है, और सब वो बहादुर कौन होता है जिसके पास कुछ खोने को नहीं होता? एक बात तो ये बड़ी कैटेगोरिकली है, इसमें कोई दो राय नहीं है और कोई शक नहीं। मैं जो बेसिकली आर या पार की जो बात कर रही हूँ, वो अब ये कहा जाता है शुरू से कि ये आसाब की जंग है। जो इसमें जीत गया उसने समझे कि अपने ऊपर कंट्रोल कर लिया या अपने आसाब को, अपने नर्व्स को काबू कर लिया। लेकिन जो भी इसमें जीतता है, असल मसला क्या है यहाँ पर? असल मसला ये है कि मैं जो असल जो क्रक्स है वो ये मैं बात कर रही थी कि जब जो असल जो इस सब तकलीफ दे चीज़ है, जो ख़तरनाक है, जो इंतहाई एहसास है कि खान साहब की जान को ख़तरा है। खान साहब की जान को इसलिए ख़तरा है कि खान साहब के लिए कुछ खोने को है नहीं। खान साहब के खिलाफ हर किस्म का हरबा इस्तेमाल करके देख लिया। 25 मई उनके ऊपर फायर खोल कर देख लिए, उन लोगों पे उन पे जुल्म करके देख लिया, उनको अंदर धरना देने से रोक लिया, आपने तमाम पर्चे उनके ऊपर कटवा दिए, उनको नाअहल कराने की कोशिश बरकरार करके देख लिया, उन पे आपने करप्शन के केसेस आयद करने की कोशिश की, उन पर आपने दहशतगर्दी का केस आयद किया। जब आपसे कुछ नहीं बन पड़ा तो आप जिसको कहते हैं कि पता नहीं कौन सी हदों को छू लिया, गिर गए आप उस मुकाम तक कि आपने उनके खिलाफ तौहीने मजहब का भी प्रचार करके देख लिया। जब आपको हर तरह से नाकामी हुई, जब खान साहब को गिराने के सारे दरवाजे बंद होते चले गए, तो सिर्फ एक दरवाज़ा खुला है उन दुश्मनों के लिए और उस शैतानी सोच के लिए जो हर सूरत बाय हुक और बाय क्रोक ये चाहते हैं कि खान साहब को रास्ते से हटा दिया जाए। अब उनके पास फिलहाल इस चारे के अलावा या इस ऑप्शन के अलावा कोई और ऑप्शन बना हुआ नहीं है। मैंने जो ये वर्ड यूज़ किया है शैतानी सोच,
یہ بیسیکلی میری ووکیبلری نہیں ہے. آج میں جنرل امجد شیر صاحب کا ایک ویلاگ سن رہی تھی, مجھے نہیں پتا کہ وہ آج کا تھا یا کل کا تھا, لیکن اس کو میں نے لنک کیا اس خبر سے جو مجھ تک بھی موصول ہوئی تھی کہ خان صاحب کی جان کو شدید خطرہ ہے. اور وہ بھی یہ بات کہہ رہے تھے کہ جو شیطانی سوچ ہے اس کے پاس سارے حربے وہ استعمال کرنے کے پاس اب اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, اور وہ اس آپشن کو ایکسرسائز کرنے سے میں دریغ سے کام نہیں لے گی. ہوتا کیا ہے ہمارے یہاں جب لیڈرز جب کسی بڑے عہدوں سے اترتے ہیں یا سبکدوش ہوتے ہیں تو وہ پاکستان میں نہیں رہتے. ہم نے دیکھا جب بے نصیر بھٹو نے بھی خود ساختہ جلا وطنی اختیار کی, آصف علی زرداری نے خود ساختہ جلا وطنی اختیار کی, مشرف صاحب نے خود ساختہ جلا وطنی اختیار کی, اور اسی طرح نواز شریف نے خود ساختہ جلا وطنی اختیار کی. لیکن خان صاحب کا یہ المیہ بن گیا, ان کے لیے المیہ بن گیا اور ان کے لیے چیلنج بن گیا جب خان صاحب خود ساختہ جلا وطنی تو دور کی بات, وہ بندہ تو ایک دن کے لیے بھی ملک سے باہر نہیں گیا. تو وہ جو ڈیل کرانے کی پرانی کوششیں ہوتی ہیں, جو پرانی چالیں ہوتی ہے کہ ڈیل کر لیتے ہیں, آپ کو لالی پاپ دے دیتے ہیں, کچھ عرصے کے لیے آپ انڈر گراؤنڈ ہو جائیں, پھر آپ آ جائیے گا, پھر آپ کا ساتھ دے دیں گے, ہم آپ کو دوبارہ حکومت میں لے آئیں گے. اس قسم کی کسی ڈیل میں خان صاحب نہیں آئے. اور میں ایک بات اور بتا دوں, یہ جو بات کہی جا رہی تھی اور میں نے بھی اپنے ویلاگ میں کی تھی, اور میں پہلے دن سے میں نے یہ خبر دی تھی, کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جو ملاقات ہوئی تھی ایوان صدر میں وہ بڑی خوشگوار ہوئی تھی. میں پہلے دن سے اس بات پہ قائم تھی کہ وہ ملاقات خوشگوار نہیں ہوئی تھی. اس ملاقات کا انجام یا اینڈ جو ہے وہ بیڈ ٹیسٹ پر ہی ہوا تھا, کیونکہ دونوں طرح سے برف نہیں پگھلی تھی. ہاں, اس ملاقات کے بعد جب یہ دیکھا گیا کہ عمران خان اپنے اسٹان سے 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, کسی ڈیل کے لیے تیار نہیں ہے, تو پھر یہ خبریں اڑائی گئی اور کچھ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اڑائی گئی. پی ٹی آئی میں بھی سارے دودھ کے دلہے نہیں ہیں, ابھی ان کے ابھی میں ذکر کرتی ہوں, لیکن دوسری طرف سے بھی اڑائی گئی کہ جی برف پگھل رہی ہے. اس سے خان صاحب کی جو سیاسی ساکھ ہے, جو ذاتی ساکھ ہے, اس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی گئی. اور میں نے بھی ویلاگ کر کے یہ کہا کہ خان صاحب اگر آپ بھی وہ اسی راستے پہ چل پڑے جس پہ پرانے والے چل پڑے تھے کہ جی مفاہمت ہو گئی, ملاقاتیں ہو گئی, معاملات طے ہو گئے, تو پھر تو سویلین سپریمیسی کا جو خواب ہے وہ تو آپ بھول ہی جائیے. تو بہرحال اب یہ کیٹیگوریکلی اور بڑا کھل کر سامنے آ گیا, خاص طور پہ 4 سدہ کے جلسے کے بعد خان صاحب کے, کہ کوئی مفاہمت نہیں ہے, مزاحمت ہے اور صرف مزاحمت ہے. اور یقین جانیے خان صاحب, یہ جو آپ کی جو کامیابی ہے وہ آپ کو مزاحمت سے مفاہمت میں نہیں ملے گی, بلکہ مزاحمت سے مزاحمت تک ہی ملے گی. اب جب میں یہ بات کرتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر لوگوں نے یہ بات کیوں اڑائی کہ جی معاملات طے ہو رہے ہیں, برف پگھل رہی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب پلانٹڈ تھی, یہ ان کو کہا گیا تھا. کس نے کہا تھا, میں کیا بولوں. خان صاحب نے اپنی میٹنگ کے دوران خود یہ کہا, جب اپنی جو وہ کچن کیبنٹ کہہ لیں یا اپنی جو کور کمیٹی سے وہ خطاب کر رہے تھے, انہوں نے کہا مجھے پتا ہے کہ کون کون مجھے بائی پاس کر کے کس سے رابطے کر رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کر رہا ہے, تو وہ یہ حرکت نہ کرے اور یہ کوشش بھی نہ کرے, جو کرنا ہوگا وہ میں خود کر لوں گا. تو بیسیکلی وہی لوگ جو وہاں سے کوئی نہ کوئی مٹیریل لیتے ہیں, کوئی نہ کوئی کانٹینٹ لیتے ہیں اور کسی پروپیگنڈا کرتے ہیں, سازش کرتے ہیں ایک طرح کی, اور ایک نیریٹو بلڈ کرتے ہیں کہ جی مفاہمت ہو رہی ہے, برف پگھل رہی ہے. حقیقتاً ایسا کچھ بھی نہیں تھا. تو نمبر 1 یہ اعصاب کی جنگ ہے, اس کا خاتمہ ہار یا جیت پر ہوگا. خان صاحب کے پاس کچھ لوز کرنے کو نہیں ہے. خان صاحب کے اندر بلیک شیپ, خان صاحب کے اندر جو کور کمیٹی ہے ان کی پارٹی کے اندر بلیک شیپس ہیں جو خان صاحب کا اپنا بیانیہ جو ہے وہ کمزور کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. اور مجھے تو پتہ, یہ بھی کسی نے کہا کہ 50 to 60% خان صاحب کے ارد گرد آگے پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ وہاں جاتے ہیں اور وہاں جا کے کہتے ہیں خان صاحب کو سمجھاؤ, یہ ہماری بات نہیں سنتا. یہ میں وہ ورڈ نہیں بولتی. بہرحال خان صاحب کا, اچھا ایک چیز میں مختصر سی, کیا یہ جو تمام ایپیسوڈ ہے, کیا لوگ خان صاحب سے بے انتہا محبت کر رہے ہیں یا جو دوسرے ہیں ان سے بے انتہا نفرت کر رہے ہیں؟ یہ میں چاہتی ہوں کہ ذرا مجھے سوچ کے جواب دیجیے گا, کیونکہ میرا جواب یہ ہے کہ وہ دوسروں سے زیادہ نفرت کر رہے ہیں. نادر میرے سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.